سنار اور چور کی سبق آزمو کہانی۔ پرانے وقتوں میں ایک سنار لاہور سے کراچی سفر پر روانہ ہوا۔ اس کے پاس کافی موتی تھی۔ وہ موتی ایک مجلس میں کھولے اور سب کو دکھانے لگا۔ اس نے ایک موتی جیب میں سے نکالا اور لوگوں کو دکھاتے ہوئے بولا کہ یہ موتی شب افروز ہے، انہیں رات کو چمکتا ہے۔ جب اس نے سامان سمٹا اور اٹھ کر جانے لگا تو ایک چور جو اس مجلس میں بیٹھا تھا پوچھنے لگا، جناب کہاں کے ارادے ہے؟ سنار نے جواب دیا، کراچی جا رہا ہوں۔ چور نے کہا، اتفاق دیکھے نا، میرا بھی وہی جانے کا پروگرام ہے، چلے مل کے چلتے ہیں۔ ابھی سنار بھی سمجھ گیا ہے کہ یہ میرا ہم سفر نہیں ہے، یہ اس موتی کے پیچھے ہے، لیکن سمجھدار تھا، کہنے لگا آؤ چلتے ہیں۔ دونوں مل کر چل پڑے۔ سارا دن سفر کیا اور شام ایک گاؤں میں جب سونے لگی تو چور نے اپنی واسکٹ وغیرہ جو قمیص کے اوپر پہنی ہوئی تھی اتار کر علیحدہ ایک جگہ لٹکا دی۔ سنار نے وہ موتی اپنی جیب سے نکالا اور نظر بچا کے وہ قیمتی موتی اس کی جیب میں رکھ دیا اور خود بے فکر ہو کر سو گیا۔ ابھی چور رات کو اٹھا اور اس کی جیب، اس کا سامان سب دیکھنے لگا، لیکن کہیں بھی وہ موتی نہ ملا۔ آخر وہ سو گیا۔ صبح اٹھتے ہی سنار نے نظر بچا کر وہ قیمتی موتی اس کی جیب سے نکال کر اپنے پاس رکھ لیا۔ جب چور اٹھا تو اس نے ناشتہ کرتے ہوئے سنار سے باتوں باتوں میں پوچھا کہ وہ تمہارے پاس وہ جو قیمتی موتی تھا وہ کہاں ہے؟ رات کو چمک بھی نہیں رہا تھا۔ سنار نے موتی جیب سے نکال کر دکھایا اور کہا کہ یہ تو میرے پاس ہے۔ چور حیران ہو گیا کہ میں نے اس کی پوری جیب چھان ماری لیکن مجھے یہ نہ ملا، لیکن اس نے ابھی جیب سے نکال کر دکھا دیا۔ خیر آج رات نکالوں گا۔ سنار نے اگلی رات پھر وہی عمل کیا۔ ادھر چور بھی سارے رات ڈھونڈتا رہا لیکن کچھ نہ ملا۔ صبح کو پھر وہی ماجرا کہ موتی سنار کے جیب سے نکل آتا۔ یہی کام 3 سے 4 دن چلتا رہا اور کراچی کے قریب پہنچ گئے۔ آخر چور نے ایک صبح سنار سے کہا کہ میں آپ کا ہمراہی نہیں تھا، میں بس آپ کے ساتھ اس موتی کی خاطر تھا۔ آج میں آپ کو استاد مانتا ہوں، آپ مجھے بتائیں کہ آپ یہ موتی رکھتے کہاں تھے رات کو؟ اس نے کہا، یا تو اوروں کی جیبیں ڈھونڈ لیتا رہا، کبھی اپنی جیب میں بھی ہاتھ ڈالا ہوتا ہے۔ آج ہماری مثال اس چور کی سی ہے جو لوگوں کے عیب ڈھونڈتا پھرتا رہا ہوں اور کبھی اپنی گریبان میں جھانک کر دیکھا تک نہیں۔ ہماری عادت بن چکی ہے کہ ہم ہمیشہ دوسروں کی غلطیاں ہی ڈھونڈتے رہیں مگر کبھی اپنی غلطی کو نہیں سوچتے ہیں۔